नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक। जैसा कि आप जानते हैं कि 2024 अमेरिका में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का साल है। इस वक्त दो मजबूत उम्मीदवार सामने उभर के आ चुके हैं। बाइडन जो कि सिटिंग प्रेसिडेंट हैं, और रवायत यह है कि सिटिंग प्रेसिडेंट को पार्टी की नॉमिनेशन लेने में किसी दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ता। दूसरी तरफ डोनाल्ड ट्रंप जो कि पहले एक मुद्दत के लिए अपनी सदर रह चुके हैं, वो अपनी जो मुखालिफ उम्मीदवार थी निकी हेली, उसको चारों शाने चित कर चुके हैं और वो सरेंडर कर चुकी है और रेस से बाहर हो चुकी है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में उनको अब पार्टी टिकट या नॉमिनेशन लेने में किसी ख़ास दिक्कत का सामना नहीं है। दूसरी तरफ उनकी जो कानूनी उनको परेशानियाँ लाहक थीं वो बहुत ज़्यादा थीं। तकरीबन 90 प्लस या 91 के करीब उनके ख़िलाफ़ जो पुलिस में पर्चे दर्ज हैं या फेनोलिस जो चार्ज किया गया उनको, वो एक बहुत लंबी फहरिस्त है जो उनके अगेंस्ट वायलेशंस की है। और लेकिन इसके बावजूद उनको सुप्रीम कोर्ट जो है वो इजाज़त दे चुकी है कि उनको बैलेट पेपर के ऊपर आने की इजाज़त दी जानी चाहिए, और जो मुकदमात है उनका फ़ैसला जो है वो बाद में देखा जाएगा। लेकिन अगर वो एक बार सदर मुंतखब हो जाते हैं तो फिर उनको वैसे ही ऑटोमेटिकली इम्यूनिटी हासिल हो जाएगी, और ये जो तमाम मुकदमात हैं उनके अगेंस्ट वो 5 साल के लिए मौखर कर दिए जाएंगे। तो इस वक्त जो सूरत हाल है वो बड़ी दिलचस्प है कि दोनों जो सदारती उम्मीदवार हैं, एक जो है वो 81 ईयर ओल्ड और दूसरा जो डोनाल्ड ट्रंप हैं वो 77 ईयर ओल्ड। तो ये दोनों बूढ़े उम्मीदवार हैं। लेकिन बाइडन जो है वो अपनी जो उनकी पहली मुद्दत थी उसमें कोई ख़ास परफॉर्मेंस नहीं दे पाए। एक तो उनको बहुत सी हेल्थ के इश्यूज़ हैं, और दूसरा जो उनका जो तर्ज़ अमल था एज ए प्रेसिडेंट वो अवाम ने को ख़ास पसंद नहीं किया। उनके दौर में जो पुल हुआ वहाँ से अपना अफ़गानिस्तान से अमेरिका ने जिस तरह से वहाँ से पुल आउट किया, वो पूरी दुनिया के लिए जग हंसाई का, जो अमेरिका के लिए जग हंसाई का बाइस बना। वो अभी वो ज़ख़म ताज़ा था कि उसके बाद यूक्रेन की जंग शुरू हुई, और उसके अंदर अभी दूसरा 2 साल जो है वो मुकम्मल हो चुके हैं और तीसरा साल शुरू हो चुका है उस जंग को शुरू हुए। और उसकी वजह से पूरी दुनिया की जो इकॉनमी है वो दबाव में गई, और वो जंग जो है अभी तक जो है वो नज़र नहीं आ रहा कि वो ऊँट किस करवट बैठेगा। ये तो चीज़ खैर वाज़ेह है कि जो रशिया है वो शिकस्त का सामना नहीं करेगा, और उस वक्त तक जंग को जारी रखेगा जब तक फ़ैसला उसकी मर्ज़ी के मुताबिक नहीं आता, या उसको कोई ऐसी बारगेनिंग के तौर पर ऐसी अच्छी कोई ऑफ़र नहीं दी जाती कि जो उसके लिए विन विन पोजीशन में उसको ला खड़ा करे। और दूसरी तरफ जो इसराइल ने और गज़ा में हमास के दरमियान जो जंग हुई, उसमें पूरी इस्लामी दुनिया जो थी वो हिल के रह गई। पूरी दुनिया हिल के रह गई, और बिलखसूस इस्लामी दुनिया जो है वो जिस कुर्ब से गुजरी है वो नाकाबिले बयान है, और वहाँ पे जो ऑनस्लैट है वो अभी तक जारी है। तो उसको अब रोकने की तरफ जो है वो पेशकदमी हो चुकी है। लेकिन एक बहुत वसी पैमाने पर जेनोसाइड या आप कत्ल व गारत कह सकते हैं, जिसमें बहुत से बेगुनाह लोगों का खून बहाया गया है, और वो भी अमेरिका के लोगों ने उसको पसंद नहीं किया कि बाइडन ने उसको रोका नहीं। तो जो आम तौर पर जो राय आमा है वो जो बाइडन की पॉलिसी है अपना फ़लस्तीन के मुतल्लक, उसको भी लोगों ने पसंद नहीं किया। और उसके बाद जिस तरह बॉर्डर जो था वो अमेरिका का खुला रहा, और लाखों जो मुहाजिरीन हैं जो वहाँ पे उन्होंने बॉर्डर से एंटर हुए मेक्सिको के बॉर्डर से, उसको भी लोगों ने पसंद नहीं किया। तो ये बहुत सारे इश्यूज़ थे कि, और उसकी जो उसका बाइडन का जो हेल्थ इश्यूज़ थे, और जिस तरह से वो फंबल और टंबल का शिकार रहे अपने पूरे टेन्योर में। जी नाजरीन, बाइडन को अपनी बहुत सारे मसाइल का अपने सामना है, और वो मसाइल बहुत ही शदीद हैं। अपनी जो डेमोक्रेटिक उनकी पार्टी है, डेमोक्रेटिक पार्टी, वो भी उनको अक्सरियत जो है मुझे लगता है कि वो उनको पसंद नहीं करती। और अगर इनका आपस में मुवाजना किया जाए दोनों कैंडिडेट्स का, तो तमाम आने वाले पोल्स जो हैं वो ट्रंप को आगे दिखा रहे हैं। यानी अगर इन दोनों का रीमैच होता है, जो कि एक तारीखी वाक़या होगा, इससे पहले अमेरिका की तारीख में
صرف ایک صدر جو ہے وہ دوبارہ منتخب ہوا ہے، ایک ٹینیور کے بعد وہ اپنی الیکشن ہار گیا اور اس کے بعد وہ دوبارہ منتخب ہوا، وہ ہے گروور کلیولینڈ۔ تو یہ 1800 کے اینڈ کے اوپر 1884 میں پہلی بار صدر منتخب ہوئے تھے اور اس کے بعد یہ الیکشن ہار گئے تھے، اور اس کے بعد دوبارہ جو سیکنڈ ٹرم کے لیے یہ پھر دوبارہ الیکشن میں اترے تھے، کیونکہ امریکہ میں اگر ایک بار آپ ایک ٹرم کے بعد ہار جائیں تو دوسری ٹرم کے لیے دوبارہ واپس آنا انتہائی مشکل عمل بن جاتا ہے۔ لیکن یہاں پہ چونکہ بائیڈن بری طرح سے اس کی جو پرفارمنس تھی بری تھی اور بری طرح سے فیل ہوا، اور اس کی وجہ سے جو اکانومی ہے وہ ایک بہت زیادہ دباؤ میں، امریکہ کی اکانومی دباؤ میں رہی، اور جو اس وقت یہاں پہ پوری اوور آل سچویشن ہے امریکہ کے اندر، وہ بھی بہت اچھی نہیں ہے، بلکہ کہنا چاہیے کہ لوگوں کو بہت زیادہ شدید مسائل کا سامنا ہے۔ انفلیشن جو ہے وہ ڈبل ڈیجٹس میں جا چکا ہے یا اس سے اوپر گیا ہے، اور جو ہر چیز ہے تقریباً کھانے پینے کی اور دوسری اشیاء، ان کی قیمتیں تقریباً ڈبل ہو چکی ہیں۔ ہر چیز جو ہے وہ انفلیشن کی وجہ سے اپنی جو اس کی قیمت ہے وہ آلموسٹ ڈبل ہو چکی ہے، اور اس کے علاوہ جو ان امپلائمنٹ ہے وہ بھی، اس کا بھی ریٹ اتنا اچھا نہیں ہے، اور امریکہ کے اندر جو اسمال بزنس ہے ان کو بھی بہت زیادہ پریشانیوں کا سامنا ہے کہ جو انفلیشن ہے ایک اس کی وجہ سے، اور دوسرا جو پیسے کا جو انٹرسٹ، اس کو انفلیشن کو کنٹرول کرنے کے لیے جو انٹرسٹ ریٹ بڑھایا گیا اور پیسے کے فلو کو روکا گیا، اس سے لوگوں کو بہت زیادہ شدید پریشانیوں کا امریکہ کے اندر بھی سامنا ہے۔ تو اس وجہ سے لوگ جو ہیں، دو چیزیں، ایک بائیڈن کا فیلور، دوسرا دنیا میں ہونے والی جنگیں، اور تیسرا اکانومی۔ تو اس وقت جو امریکہ کے لوگ ہیں وہ ان کو ٹرمپ جو ہے وہ پوری طرح سے سبز باغ دکھا رہا ہے کہ وہ آتے ہی جنگیں جو ہے وہ بند کرا دے گا، تو خاص کر جو یوکرین کی جنگ ہے، لیکن وہ یہ نہیں بتا رہا کہ یہ کیسے بند ہوگی، کیا چیز جو ہے وہ اپیل کرے گی رشیا کو کہ وہ جنگ روکنے پر آمادہ ہو جائے گا، یا یہ کس طرح کرایا جائے گا یہ عمل۔ لیکن اس کے باوجود ٹرمپ کی پوزیشن جو ہے، تمام مسائل کے باوجود، جو اس کے اوپر مقدمات ہیں وہ 90+ سے اس سے زیادہ ہے، اور جو اس کے اوپر جو کورٹ نے اس کو فائنز کیے ہیں وہ بھی تقریباً $500 ملین کے قریب ہیں۔ تو اس وقت جو ٹرمپ کی فائنینشیل کنڈیشن ہے وہ بھی بہت خراب ہے، اور اس کو جو ڈونرز ہیں ان کا سامنا، اس کی تلاش ہے۔ لیکن اوور آل جو اس کی جو کمپین ہے، اس کو وہ سوشل میڈیا پہ چلاتا ہے، اس کو بہت زیادہ پیسے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب وہ ایلون مسک کی طرف دیکھ رہا ہے کہ ایلون مسک جو پیچھے اس کا کرٹک رہا ہے پہلے بائیڈن کا، اب وہ اگر اس کی طرف اس کی حمایت میں آگے آتا ہے، کیونکہ ایلون مسک وہ بائیڈن کو دوسرے 4 سال کے لیے صدر نہیں دیکھنا چاہتا، تو اس لیے وہ اب ٹرمپ جو ہے وہ کمپین فنانسنگ کے لیے ایلون مسک کی طرف دیکھ رہا ہے، جو کہ امریکہ کا ایک ون آف دا ریچسٹ پرسن ہے، اس کی جو ویلیو ہے وہ اوور $200 بلین بتائی جاتی ہے، پرسنل ویلیو اس کی۔ تو اس کی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ آسانی سے ٹرمپ جو ہے وہ اگلا الیکشن جیت جائے۔ تو اگر اس کے جیتنے کے بعد اکانومی بہتر ہوتی ہے یا یوکرین کی جنگ بند ہوتی ہے، اور تو اس کے نتیجے میں جو امریکہ ہے وہ اس کو اب آگے پازیٹیو طریقے سے فارورڈ موو کر سکے گا بہتر طریقے سے۔ تو جو اس وقت ٹرمپ کی جو بہترین پوزیشن ہے وہ اسی وجہ سے ہے، وہ اسی کلیم کی وجہ سے ہے کہ میں جنگیں بند کراؤں گا، میں اکانومی کو بہتر کروں گا، اور جو افغانستان سے اس نے پل آؤٹ کیا امریکن ٹروپس کو، تو وہ اس کا کریڈٹ لینا چاہتا ہے، اور وہ یہ بتانا چاہتا ہے امریکن قوم کو کہ وہ اوورسیز انوالومنٹ کم سے کم رکھنا چاہتا ہے، اور وہاں پہ جو جنگیں ہیں وہ بالکل کرانے کے حق میں نہیں، بلکہ وہ بند کروانا چاہتا ہے۔ تو دیکھتے ہیں اب اگر ایک چیز اور سننے میں آ رہی ہے کہ اگر امریکن لوگوں نے جو بائیڈن کے مقابلے میں مشیل اوباما کو اگر اتارا، جس کی کہ بازگشت ابھی جو گفت و شنید ہے وہ شروع ہو گئی ہے، بازگشت سنائی دے رہی ہے، لیکن وہ اب ایک مشکل عمل ہوگا اگر جو بائیڈن کو ٹکٹ دینے سے انکار کر دیا جائے، یعنی جو ڈیموکریٹ پارٹی ہے اس کی نامینیشن سے انکار کر دیا جائے۔ یہ ایک بہت ہی مشکل اور ان ٹریڈیشنل قسم کا واقعہ ہوگا اگر ہوا تو، لیکن بائیڈن کی پوزیشن جو ہے وہ واقعی ہی اتنی کمزور ہے کہ ڈیموکریٹس کو، نہ صرف ڈیموکریٹس کو بلکہ جو دوسرے بھی امریکن ووٹرز ہیں، ایون کہ ان کو یہ نظر آتا ہے کہ جو بائیڈن جو ہے وہ ٹرمپ کے لیے ایک سٹنگ ڈک ثابت
ہوگا، یعنی وہ ایک آسان شکار ہوگا ٹرمپ کے لیے صدر بننے کے لیے۔ السلام علیکم۔